Bismillah, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my dear students. Ahlan wa sahlan marhaban. कैसे आप सब ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। और आपका वीक अच्छा गुजरा? चल गुड, माशाल्लाह, अल्लाह मुबारक, गुड। और आप सब ने क्विज कर लिया ग्रामर का? क्विज 1 सबका हो गया? चलिए माशाल्लाह, गुड जॉब। चलिए, अब ये है कि इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक तक हमारा अदद का टॉपिक भी कंप्लीट हो जाएगा। तो आप लोग अपनी एक्टिविटी शीट साथ साथ कंप्लीट करते रहिए। तो इंशाल्लाह ताला हम जैसे 25 अक्टूबर के बाद इंशाल्लाह मैं आपको फिर अदद का क्विज भी दे दूंगी, ठीक है? आज हम इंशाल्लाह रिवीजन करेंगे तस्नीया और जमा की, और फिर उसके बाद अगर आज टाइम होगा तो जमा मुकस्सर स्टार्ट कर लेंगे, वरना इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीक जमा मुकस्सर, और फिर उसके बाद थोड़ी रिवीजन और फिर आपका क्विज। तो आप लोग साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह आपके लिए एक्टिविटी शीट मैंने अपलोड कर दी है लास्ट वीक के लेसन तक, ताकि आप साथ साथ उन पे काम शुरू कर लें और इंशाल्लाह ताला जैसे ही आपका क्विज आए तो आप उसके लिए रेडी हो, ठीक है? चलिए चलिए इंशाल्लाह दुआ के बाद शुरू करते हैं फिर। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा हदि क़ल्बी वसद्दिद लिसानी वस्लुल सख़ीमत क़ल्बी, आमीन सुम्मा आमीन। जी, एराब का क्विज उसी में होगा, जैसे इस तरह से आपको अब देखा होगा आपने कि अदद में भी कितना ज्यादा एराब है ना, बिल हरका भी है, बिल हुरूफ भी है, तो वो इंशाल्लाह साथ ही टेस्ट हो जाएगा उसका भी। लेकिन आप देखें कि एक्टिविटी शीट आप लोग जब कंप्लीट करते हैं ना, तो उससे उसका मकसद भी ये होता है कि आप एक रूल को मास्टर कर लें, और फिर आप जब उसको मास्टर कर लेते हैं तो बस ठीक है, वो जब जो आपने एक्टिविटी शीट की है ना, तो वही असल में आपका क्विज भी है एक तरह से, क्योंकि क्विज में आपको उसके मार्क्स मिलते हैं फिर, सही है? तो वो वैसे ये कि बीच में कुछ क्वेश्चंस हैं ऐसे अदद में भी जिसमें आपको मरफू मंसूब पूछा जाएगा। अभी भी जैसे मैं आपसे रिवीजन में भी पूछती हूँ ना कि इसका एराब बताएं क्या है, तो आप देखिए अदद का टॉपिक तो आप एराब के बगैर अंडरस्टैंड ही नहीं कर सकते ना, तो इसलिए वो उसमें इंक्लूडेड है, साथ ही है इंशाल्लाह। चलिए फिर शुरू करें आज का सेशन इंशाल्लाह। अल्लाह सुब्हान ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको, सबके लिए कुरान को ग्रामर से सीखने का सफर आसान और सहल बनाए और आपकी कोशिशों में बरकत अता करें, आमीन। और अपने ग्रामर के सीखने के मकसद को याद रखें कि आपको कुरान का तर्जुमा अच्छी तरह समझ आए, आप कुरान की अल्फाज की साख्त और बनावट को समझें, और साख्त और बनावट में जो एक एग्जाम्पल मैंने पहले भी आपको दी थी कि बिल हरका बिल हुरूफ, ये आप देखिए साख्त है ना वर्ड्स की, यानी कहीं पे आप देख रहे तनवीन आ रही है, कहीं पे उसमें आखिर में हरूफ आ रहे हैं, और हरूफ के चेंज होने से उसका इराब भी चेंज हो रहा है, तो ये सारी चीजें फिर साख्त और बनावट में आती हैं। और फिर हम इस इल्म को अपने लिए इबादत बना सकते हैं, कैसे कैसे बना सकते हैं बताएं? कोई भी इल्म, कोई भी अमल इबादत बन जाता है, शाबाश, नियत अल्लाह के लिए खालिस कर लें। और आप देखिए कि नियत का इखलास जो है ना, वो इतना इम्पोर्टेंट है हर काम में, क्योंकि सबसे पहली चीज जो नियत के इखलास के साथ आती है ना, वो ये है कि आपके अंदर से एक्सपेक्टेशंस लोगों से खत्म हो जाती, यानी आप इतने फोकस्ड बिलीवर, इतने फोकस्ड एक ईमान वाले बन जाते हैं कि आपको पता होता है कि आप इस काम को क्यों कर रहे हैं और किसके लिए कर रहे हैं, और वो क्लैरिटी आपके लिए उस काम को करना और ज्यादा आसान कर देती है। तो इसलिए जो भी नेक अमल करें, जो भी इल्म हासिल करें, खासतौर पे चाहे दीन का हो चाहे दुनिया का हो, दुनिया का इल्म भी अगर अल्लाह की खातिर हासिल कर रहे हैं तो वो भी इबादत बन जाएगा। जैसे आप देखें ना, आप कोई दुनिया का फर्ज करें, दुनिया की डिग्री कर रहे हैं, और आपकी नीयत ये है कि या अल्लाह इस इल्म को हासिल करके मैंने मुसलमानों को फायदा पहुंचाना है, इंसानों को फायदा पहुंचाना है, आपकी मखलूक को फायदा पहुंचाना है अपने इल्म के जरिए, तो वो इल्म भी आपके लिए इबादत बन जाएगा। दुनिया के छोटे छोटे काम है ना, आपके घर के काम हो गए,
بس نیت اللہ کے لیے خالص ہے، ہر آپ کا پورا دن عبادت بن جاتا ہے. جیسے وہ ایک عالم تھے نا، تو ان سے کسی نے آ کے کہا کہ آپ کتنے گھنٹے عبادت کرتے ہیں نا، تو انہوں نے کہا کہ میں جو ہے وہ 8 گھنٹے عبادت کرتا ہوں دن میں. تو وہ جو دوسرے عالم تھے انہوں نے کہا کہ میں 24 گھنٹے عبادت کرتا ہوں. تو وہ تھوڑے حیران ہو گئے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کوئی 24 گھنٹے عبادت کرے نا. تو انہوں نے کہا کہ میں ہر کام سنت کے مطابق کرتا ہوں. آپ دیکھیں کہ ایک تو اللہ کے لیے خالص نیت ہے اگر، اور پھر اسی طرح قرآن اور سنت کے مطابق عمل ہے، تو پورا دن آپ کا عبادت بن جائے گا انشاءاللہ. تو انشاءاللہ اگر نیت اللہ کے لیے خالص ہے، مقصد آپ کا واضح ہے، تو منزل آسان ہے، چاہے وہ گرامر ہے یا کچھ اور ہے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن کو آسان بنایا ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان ذریعہ بنا دیا ہے، پھر کیا ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا؟ تو انشاءاللہ ہم اپنے اسم کے ٹاپک کو کنٹینیو کریں گے. جنس کا ٹاپک ہمارا مکمل ہو چکا ہے، اور عدد کا الحمدللہ ہم آج کل کر رہے ہیں. اعراب کے اعتبار سے اسم کی 3 اقسام ہیں: مرفوع، منصوب، مجرور. وسعت کے اعتبار سے 2 ہیں: اسم معرفہ، اسم نکرہ. جنس کے اعتبار سے 2 ہیں: مذکر، مؤنث. عدد کے اعتبار سے 3 ہیں: واحد، تثنیہ اور جمع. اور یہ ہم انشاءاللہ فلو چارٹس دیکھ سکتے ہیں پورے ہمارے جو رولز ہیں ان کی ریویژن کا. اور آج کا ہمارا لیسن ہے اسم کی اقسام. عدد کے اعتبار سے اس کی دہرائی کر لیتے ہیں تاکہ آپ اور زیادہ کانفیڈنٹ ہو جائیں. جتنے بھی عدد کے بارے میں فارمولاز ہیں، تو مینلی میں آپ کو انشاءاللہ آج فارمولا جو ہے نا وہ ریوائز کرواؤں گی. عدد کے اعتبار سے آپ دیکھیں اسم کی 3 اقسام ہیں: واحد، تثنیہ اور جمع. اور پھر جمع میں مزید 2 اقسام ہیں: سالم اور مکسر. یہ بتائیں ان 5 میں سے کتنی اقسام ہم کر چکے ہیں کلاس میں؟ ماشاءاللہ، اللہ مبارک. ہاں، یہ سوال اس لیے پوچھا تھا آپ تھوڑا سا جاگ جائیں. 4 ہم کر چکے ہیں الحمدللہ. تو اب ان 4 کو ریویو کر لیتے ہیں. ایسا اسم جو ایک کے لیے استعمال ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ واحد، تثنیہ، جمع. ماشاءاللہ، اللہ مبارک. یس، واحد ایسا اسم جو ایک کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے کتاب، القلم، مسلم. ٹھیک. اچھا، پھر اس کے بعد ہے کتابانی، مسلمینی، ساعتانی. کس کی مثالیں ہیں؟ واحد، تثنیہ یا جمع کی؟ ایکسلنٹ، ماشاءاللہ. آئی لو دا کانفیڈنس. گڈ جاب ایوری ون. ایسا اسم جو 2 کے لیے استعمال ہو، تو اب دیکھیں آنی اور اینی، یہ اس کے سائنز ہیں. فارمولا ہے آخر میں الف نون لگتا ہے یا زبر یا نون لگتا ہے. کتابانی، مسلمانی، ساعتانی، مسلمینی، یہ سب تثنیہ کی ایگزامپلز ہیں. مرفوع اسم سے تثنیہ بنانا، غور سے سوال دیکھیں، ٹھیک ہے. مرفوع اسم سے تثنیہ بنانا، مرفوع اسم کے آگے کن حروف کا اضافہ کریں گے؟ فارمولا بتائیں. اینی یا آنی؟ ماشاءاللہ، اللہ مبارک. گڈ جاب ایوری ون. زبر، الف نون، آنی کا اضافہ کریں گے تو مرفوع اسم سے تثنیہ بن جائے گا. صابرتن، اس کا تثنیہ کیا ہوگا؟ صابرتینی یا صابرینی؟ اچھا یہ بتائیں کہ یہ بھی تو تثنیہ ہی ہے نا، صابرینی، اور مرفوع اور منصوب مجرور کا ہے. ماشاءاللہ، گڈ جاب ایوری ون. یس، یہ مذکر ہے. اس میں چونکہ تا لگی ہوئی ہے تو اس لیے مؤنث کے تثنیہ میں بھی تا آنی چاہیے. گڈ، ایکسلنٹ. مجھے اچھا لگا کہ آپ لوگ غور سے پڑھ کے جواب دے رہے ہیں، کیونکہ آپ کے کوئز میں بھی نا ایسے ہی سوال ہوں گے انشاءاللہ. تو صابرتینی اس کا تثنیہ ہے. صادقن، غور سے دیکھیں، اس کا تثنیہ بتائیں. صادقون، صادقین یا صادقان؟ سوری میں نے الٹا اس کو پڑھ دی. شاباش. صادقانی، کیونکہ یہ کون سا اس کا اعراب کیا ہے؟ صادقن کا مرفوع ہے، اس لیے مرفوع کا فارمولا ہے الف نون، تو صادقانی اس کا تثنیہ ہوگا.
जमा क्या है, डेफिनेशन बताएं। वो जो दो के लिए इस्तेमाल हो, वो जो दो से ज्यादा के लिए इस्तेमाल हो। चले माशाल्लाह, किसी ने शायद गलती से 1 टाइप कर दी। दो के लिए जो इस्तेमाल होता है वो क्या होता है? फातिमा आप बताएं। तस्निया। तो जमा क्या होता है? जो दो से ज्यादा के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। जैसे मुखलिसून, मुस्लिमून, साबिरीन, तो ये सारी किसकी एग्जाम्पल्स हैं? जमा की, ठीक है। अच्छा, जमा की 3 अकसाम है, दुरुस्त या गलत? गलत। तो कितनी है? 2 अकसाम है, ठीक है, सालिम और मुकस्सर। गुड। मुकस्सर का मतलब है टूटा हुआ, दुरुस्त या गलत? दुरुस्त है, शाबाश, गुड। इसका मतलब है जैसे जब हम उसकी जमा बनाते हैं तो अल्फाज की तरतीब बदल जाती है ना, इसलिए इसको टूटा हुआ कहते हैं। जमा मुकस्सर में वाहिद के हरूफ की तरतीब बरकरार रहती है, दुरुस्त या गलत? गलत है, शाबाश, माशाल्लाह, अल्लाह मुबारक। अच्छा, किस में बरकरार रहती है? सालिम में, ठीक है। तो सालिम में क्या होता है? वाहिद के हरूफ की तरतीब बरकरार रहती है, और मुकस्सर में क्या होता है? वाहिद के हरूफ की तरतीब टूट जाती है। ये इनमें सबसे मेजर फर्क है। वाहिद मुज़क्कर, चलिए आप गौर से पढ़ें फिर मुझे जवाब दें, ऑप्शन 1 और 2। वाहिद मुज़क्कर इस्म के आखिरी हर्फ पर पेश लगाकर उसके आगे वाव नून का इजाफा करें तो क्या बनता है? मरफू जमा सालिम मुज़क्कर या मंसूब जमा सालिम मुज़क्कर? माशाल्लाह, अल्लाह मुबारक, गुड जॉब एवरीवन। ये हमारा वाहिद मुज़क्कर जमा का फॉर्मूला है। वाव नून हम लगा देते, पेश वाव नून, तो वो हमारा मरफू इस्म बनता है। वेरी गुड, माशाल्लाह, गुड जॉब। मंसूब मजरूर इस्म को बनाने का फॉर्मूला एक ही है, दुरुस्त या गलत? दुरुस्त। अच्छा, ये देखें, जेर या नून चाहे मंसूब है चाहे मजरूर है, इनका फॉर्मूला एक है। अच्छा, आप देखें कि ये जो क्विज होता है ना, इसका एक मकसद ये होता है कि आपको कॉन्फिडेंस दिया जाए ना, कि बाज़ दफा ये होता है कि जब हम बहुत ज्यादा रूल सीख लेते हैं ना, तो फिर हमें लगता है कि मुझे तो कुछ भी नहीं आता, ये भी है ये भी है। लेकिन अभी तो आप देखें कि माशाल्लाह एक भी सवाल ऐसा नहीं जिसका आपने जवाब गलत दिया हो। तो इसका ये मतलब है कि आपकी मेमोरी में सारी चीजें सेव हैं, आपको समझ आ गई है। लेकिन चूंकि इंफॉर्मेशन ज्यादा थी तो आपको लग रहा था कि मुझे कुछ भी समझ नहीं आया, तो इसलिए ये थोड़ा सा ना आपको ज्यादा कॉन्फिडेंस देने के लिए कि अल्हम्दुलिल्लाह आपको सब कुछ आता है, फिक्र नहीं करें, और आप अच्छे नंबर इंशाल्लाह क्विज में भी लेंगे। क्योंकि मैंने देखा माशाल्लाह आप में से आई थिंक क्लास में से 95% स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके अबव 90 मार्क्स आए। माशाल्लाह, बहुत मुझे खुशी हुई, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला आप सबको इस्तकामत दे। चले, अब ये बताइए कि ये किसके फॉर्मूला है? पेश वाव नून और जेर या नून, तस्निया या जमा? माशाल्लाह, गुड जॉब एवरीवन। ये दोनों जमा के फॉर्मूलाज हैं, ठीक है। अच्छा, अब बताइए कि वाहिद मुअन्नस इस्म के आखिरी हर्फ पर गोल ता हटा के उसकी जगह आतुन लगा दें तो क्या बनता है? मरफू इस्म तस्निया, मरफू जमा सालिम मुअन्नस, या मरफू जमा सालिम मुज़क्कर? माशाल्लाह माशाल्लाह, गुड जॉब एवरीवन। आतुन क्या होता है? मरफू इस्म मुअन्नस होता है हमारा, ठीक है। आतुन जब हम लगा देते हैं, जबर और आतुन, यानी जो गोलता होगी उस पर जबर लग जाएगी और आगे आतुन आ जाएगा। जैसे मुस्लिमतुन से मुस्लिमातुन, सौदिकतुन से सौदिकातुन। चले, अब इन तीनों में से ना आपने मुझे बताना है कि मरफू इस्म कौन से, और जवाब एक से ज्यादा भी हो सकते हैं, गौर से देख के जवाब दें। मोमिनातुन, मोमिनातिन, या साबिरातुन? माशाल्लाह, वेरी गुड। इसका मतलब आपने ध्यान से सवाल को पढ़ा।
मोमिनातुन मरफू इसम है, साबिरातुन मरफू इसम है। अभी आप में से कोई पूछा था ना इराब, तो अब देखें अब ये इस सवाल में आपका इराब रिवाइज हो गया ना। तो इस तरह के सवालात होंगे इराब के बारे में ना, तो वो भी साथ ही कवर हो जाएगा और साथ ही हमारा अदद भी कवर हो जाएगा इंशाल्लाह। चलिए अब देखिए, वाहिद मुअन्नस इसम के आखिरी हर्फ पर गोल ता हटा के कौन से हरूफ लगाकर मंसूब और मजरूर जमा मुअन्नस बनेंगे? ऐनी, आतुन या आतिन? माशाल्लाह, अल्लाह मुबारक, आई लव द कॉन्फिडेंस, गुड। तो मजरूर मंसूब का क्या फॉर्मूला है? आतिन के आखिरी हर्फ पे हम बस आतिन लगा देंगे। जैसे मुस्लिमतन है तो मुस्लिमातिन, सौदिकतन है तो सौदिकातिन। इसी तरह मजरूर में क्या होगा? मुस्लिमतिन है तो मुस्लिमातिन, सौदिकतिन है तो सौदिकातिन। अच्छा, अब आप देखें कि ये हमारा फेमिनिन या मुअन्नस का फॉर्मूला है, ठीक है। आतुन है हमारा किसके लिए? मरफू के लिए, और आतिन है हमारा मंसूब मजरूर के लिए। चले अब ना आप मुझे बताइए, अब थोड़ा सा हमने ध्यान देना, ये बहुत ट्रिकी सवाल मैंने आपके लिए बनाया, और ये है कि आपने हरकत को देख के मुझे बताना है कि दुरुस्त मरफू इसम जमा कौन सी है, मोमिनूना या मोमिनूनी। माशाल्लाह, वेरी गुड, एक्सीलेंट एवरीवन। क्योंकि आप देखिए ये भी बाज़ दफा ना स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं इसमें। तो आपने एक चीज याद रखनी है कि तस्निया के नून में क्या होगा? कसरा आएगी, और जमा के नून में जबर आएगी, ये आपने याद रखना है। तो कभी इंशाल्लाह, वैसे भी अगर फॉर्मूला याद है ना, ऊना, आनी और ऊना है। चलें अब और भी ऐसे सवाल कंफ्यूज करने के लिए आपको। दुरुस्त मंसूब मजरूर इसम जमा चुने, मोमिनीनी या मोमिनीना? माशाल्लाह, चलिए अल्हम्दुलिल्लाह। लास्ट वन इज नॉट क्लियर, क्या मतलब? अब देखिए ना, क्या क्लियर नहीं है, सवाल वाजे करें। अब देखें, जो जमा होता है ना, उसका फॉर्मूला अगर आपको याद है तो कभी आपको कंफ्यूजन नहीं होगी। पेश वाव नून जबर फॉर्मूला है, और ये गलत है, यानी इस तरह तो आ ही नहीं सकता ना। तो ये आपको थोड़ा सा जिसको कहते हैं ना गौर व फिक्र के लिए ये सवाल बनाया गया कि आपने हरकत को भी नोटिस करना है। नहीं नहीं, नथिंग एल्स, सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए। ये है ही गलत, ऐसे हो ही नहीं सकता। अब देखिए ना, जैसे अगर बाज आप, एक चीज मैंने आपको शुरू में बताई थी कि जो लैंग्वेज होती है ना समाई होती है, ठीक है, लैंग्वेज सुन सुन के बनती है। अब आप देखिए, जब मैं ये लफ्ज पढ़ रही हूँ ना, तो भी आपको पता चल रहा होगा कि ये तो सुना भी नहीं हमने कहीं कुरान में। जैसे मोमिनीनी नहीं सुना ना आपने, और इसी तरह मोमिनीना ये आपने सुना हुआ है ना कुरान में, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप देखिए इससे फिर क्या पता चलता है? पता नहीं हर रोज किसी सिस्टर का कैमरा ऑन हो जाता है। अब आप देखिए यहाँ पे, आप थोड़ा सा उस तरह भी गौर करेंगे ना उसकी प्रोनाउंसिएशन पे, तब भी आपको अंदाजा हो जाएगा। चलिए एक और देखिए आप, दुरुस्त मरफू इसम चुने, जमा चुने, मोमिनातुन या मोमिनातिन? ये तो आसान था, है ना? अल्लाह मुबारक। अब आप और इतने कंफ्यूजन के बाद अब बहुत ज्यादा क्लैरिटी आ गई। ऑप्शन 1 मोमिनातुन। अच्छा, अब आप देखें, दुरुस्त मरफू तस्निया जमा चुने, ठीक है, तस्निया, मोमिनतानी या मोमिनताना या मोमिनतानी? माशाल्लाह। अब देखिए फॉर्मूला याद है ना, तो कितना कॉन्फिडेंस है। हाँ, ये गलत स्टार लगे, नीचे वाला दुरुस्त है, ठीक है, मोमिनतानी। अच्छा अब देखें, शाकिराना या शाकिरानी? शाबाश। नीचे कसरा है तो ये हमारा तस्निया का फॉर्मूला बिल्कुल सही अप्लाई हुआ है, शाकिरानी। ठीक, फिर देखें
تسنیہ دوبارہ سے مومنینی یا مومنینا؟ سننے میں بھی وہ ہوتا ہے نا مومنینی، آپ دیکھیے آسانی سے ادائیگی ہو رہی ہے، مومنینا مشکل ہو رہی ہے ادائیگی میں بھی، تو بول کے بھی آپ کو سمجھ آ رہا ہے. صابرینی صابرینا، یہ بتائیے. آپشن 1 شاباش، اللہ مبارک. صابرینی زبر یا نون، اور نون کے نیچے کسرہ ہوگی. چلے ماشاءاللہ، اللہ مبارک میرے اسٹوڈنٹس، آپ نے رول کو میسٹر کر لیا، بس گڈ جاب. اب آپ دیکھیں پچھلی دفعہ جو ہماری ایگزامپلز والی سلائیڈ تھی نا، اس کی فارمیٹنگ تھوڑی خراب ہو گئی تھی، تو میں نے سوچا میں آپ کو درست والی ساری ایگزامپلز دکھا دوں آپ کے نوٹس کے لیے. اب آپ دیکھیں یہ ہمارا مرفوع اسم ہے جس میں ہم آتن کا اضافہ کرتے ہیں. مومنتن، مومنتانی، مومناتن، شاکرتن، شاکراتانی، شاکراتن، صابرتن، صابرتانی، صابراتن. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارا تسنیہ میں ہم نے مرفوع میں کیا کیا؟ زبر الف نون کسرہ لگا دی، اور جمع میں کیا کیا؟ زبر آ تن لگا دی. پھر اس کے بعد منصوب اسم میں ہم کیا کرتے ہیں؟ جیسے مومنتن ہے، شاکرتن، صابرتن، تو زبر یا نون ہمارا آ جاتا ہے تسنیہ میں، اور آتن ہمارا آئے گا مؤنث جمع میں. اس میں بھی آپ دیکھیے مومنتن ہے یا مومنتن ہے، تو مومنتینی، مومناتن. ٹھیک، چلیں اب یہ تھوڑی سی ایکٹیویٹی اور کر لیتے ہیں انشاءاللہ، تاکہ ڈفرنٹ اینگل میں بھی تو آپ چوز کر رہے تھے نا. اچھا اب دیکھیں المسلمی، سب سے پہلے نا آپ نے اس کا اعراب بتانا ہے کیا ہے. مجرور ہے، شاباش. تو پھر مجرور کا فارمولا لگائیں المسلمی کے آگے، تو کیا اس کی جمع بنیں گی؟ المسلم، شاباش، المسلمین. ٹھیک ہے، زیر یا نون. سب اگر اعراب پتہ چل جائے جمع بنانے میں کوئی مشکل نہیں. پھر آپ دیکھیں الساعۃ، سب سے پہلے تو یہ دیکھیں کہ اس کا اعراب کیا ہے. پھر ایک اور چیز بھی دیکھیں کہ واحد ہے یا جمع ہے، مرفوع ہے، اور پھر اس کے بعد واحد ہے، اور ساتھ ہی آپ دیکھیں یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے. مؤنث ہے نا، تو فارمولا تھوڑا سا کیا ہوگا، تا کا اضافہ بھی ہوگا اس میں. تو کیا اس کی جمع بنائیں؟ الساعۃ، شاباش. الساعاتن، الساعات، سوری، اگر یہاں پہ ایک دمہ ہے تو پھر جمع میں بھی ایک دمہ لگے گا، الساعات. اچھا اب آپ دیکھیں العاملون، یہ دیکھیں فارمولا لگا ہوا ہے جمع کا، واو پیش واو نون. ٹھیک، تو اب جمع مکسر میں تو بہت ہی آسان ہے ہمارے لیے واحد بنانا، کہ بس آگے سے واو نون ہٹا دیں، تو کیا بن جائے گا؟ العاملو، ایکسلنٹ، گڈ. صابرون، یہ دیکھیں فارمولا کس کا لگا ہوا ہے؟ مرفوع کا، تو کیا ہوگا؟ صابرو، گڈ. اب آپ دیکھیں الساعات. اچھا یہ بتائیں کہ یہ مرفوع ہے یا منصوب مجرور ہے؟ شاباش، منصوب مجرور ہے نا، کیونکہ اوپر ہم نے مرفوع کی ایگزامپل کر لیا، تو اس کی کیا پھر واحد ہوگا؟ الساعتو، سوری الساعتی یا الساعتا، دونوں ہو سکتے ہیں. پھر دیکھیں المخلصون، اعراب کیا ہے اس کا؟ مرفوع ہے. ٹھیک، واو نون لگا ہوا ہے تو یہ بہت آسان ہوگی اس کا واحد، المخلصو. ٹھیک، چلیں اب آپ دیکھیں یہاں پہ ساتھ ساتھ کریکٹ آنسرز بھی ہیں، جیسے المسلمین، المسلمو، المسلمین، الساعۃ، الساعات، العامل، العاملون، صابر، صابرون، الساعتی، الساعاتی، المخلص، المخلصون، حافظ، حافظون، الصادق، الصادق، سوری یہاں پہ صادقون ہونا چاہیے تھا، عابدۃ، عابدات، راجیو، راجیون. اب آپ دیکھیں یہ جیسے وہ تھا نا ہمارا
منصوب مجرور تو کوئی بھی دونوں درست ہیں، موردن یا موردن، تو موردین اس کا جمع ہوگا، خاشیو خاشیون۔ تو اب آپ دیکھیں جو اس ایکٹیویٹی کا مقصد تھا وہ کیا تھا کہ جیسے اگر جمع سالم ہو تو اس کا واحد بنانا کتنا آسان ہے آپ کے لیے نا۔ تو انشاءاللہ تعالی میرے خیال میں کافی پریکٹس ہوگی، اب چلتے ہیں ہم اپنے جمع مکسر کی طرف، ہے نا۔ اب تھوڑی کانفیڈنٹ ہو گئے آپ لوگ، تثنیہ جمع سالم، ہے نا۔ چلیں الحمدللہ تھوڑا سا ہم انشاءاللہ جمع مکسرات سٹارٹ کر لیتے، تو نیکسٹ ویک پھر اس کو کنٹینیو کر لیں گے انشاءاللہ۔ اب آپ دیکھیں کہ جمع سالم ہمارا کیا تھا کہ واحد کے حروف کی ترتیب برقرار رہتی ہے، چاہے وہ مذکر ہو چاہے مؤنث ہو، اور جمع مکسر میں کیا ہوتا ہے کہ واحد کے حروف کی ترتیب برقرار نہ رہے، یعنی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے۔ تو مکسر کا معنی ہے ٹوٹا ہوا، ایسی جمع جس میں واحد کے حروف کی ترتیب ٹوٹ جاتی اور برقرار نہیں رہتی۔ میرے خیال میں وہ باقی سلائیڈ جو ہیں نا وہ نیکسٹ ویک میں چلی گئی ہیں، میں اس کو جلدی سے اپلوڈ کر لیتی ہوں۔ کر لیں سٹارٹ یا نیکسٹ ویک سٹارٹ کر لیں؟ ریڈی ہیں آپ لوگ؟ جمع مکسر نیکسٹ ویک کریں، تو پھر باقی کلاس کے ٹائم میں کیا کریں؟ ابھی تو کلاس کا ٹائم ہمارے پاس ابھی تقریباً 8 منٹ ہے۔ پریکٹس تو ماشاءاللہ آپ سب نے اتنی جلدی جلدی جواب دیے، ساری آپ نے پریکٹس بھی کر لی، تو کیا ضرورت تھی جلدی جلدی جواب دینے کی؟ اتنی اچھے اچھے سے آپ جلدی جلدی جواب دے رہے تھے۔ اچھا اور پریکٹس کریں؟ اچھا چلیں کر لیتے، ٹھیک ہے۔ ایک اور میرے پاس ایکٹیویٹی ہے الحمدللہ، چلیں اور پریکٹس کر لیتے ہیں۔ آپ لوگ اگر ابھی ریڈی نہیں ہیں تو ہم انشاءاللہ چلیں آپ لوگ پہ مائک لیں اب، ٹھیک ہے؟ ہاتھ اٹھائیں آپ اور یہ تثنیہ اور جمع بنائیں، ٹھیک ہے؟ چلیں کوئی بات نہیں، خیر ہے، اگر آپ کو لگتا ہے نا نیکسٹ ویک زیادہ بہتر ہے تو انشاءاللہ نیکسٹ ویک۔ چلیے سب سے پہلے جی امت الرقیب آپ اس کا تثنیہ اور جمع بنائیں، پہلے جو دو ایگزامپلز ہیں نا ان کا، سوری جی۔ مسلمون، مسلمانی، مسلمون۔ شاباش، اور صادقن کا بھی بنائیں۔ صادقانی، صادقون۔ ماشاءاللہ، گڈ جاب، ویری گڈ جی۔ عصمت النساء آپ نیکسٹ 2 ایگزامپلز کریں، ساعتن اور جنتن۔ ساعتن، ساعتانی، ساعاتن۔ ویری گڈ، جنتن، جنتانی، جناتن۔ ماشاءاللہ، گڈ جاب۔ چلیں اب ہم نا ایسے کرتے ہیں، دونوں اسٹوڈنٹس کے کو دیکھتے ہیں انہوں نے جواب درست دیے یا نہیں۔ چلیں آپ لوگ جلدی سے چیک کر لیں۔ مسلمون، مسلمانی، مسلمون، صادقن، صادقانی، صادقون، ساعتن، ساعتانی، ساعاتن، جنتن، جنتانی، جناتن۔ کیا انہوں نے سارے جواب درست دیے ہیں دونوں اسٹوڈنٹس نے؟ ماشاءاللہ، اللہ مبارک، گڈ جاب۔ اب دیکھیں پہلی 2 ایگزامپلز مذکر کی تھی اور دوسری 2 ایگزامپلز مؤنث کی تھی۔ چلیں اب ہم لیتے ہیں نیکسٹ اسٹوڈنٹ کو، عائشہ عارف جی۔ عائشہ پہلی 2 ایگزامپلز کریں۔ جی مسلمن، مسلمینی، مسلمین، ماشاءاللہ، گڈ، اور صادقن، صادقینی، صادقین۔ ماشاءاللہ، گڈ جاب۔ اسرا ظفر آپ نیکسٹ 2 کریں، مؤنث کی ایگزامپل جو ہے۔ جی سسٹر، ساعتن، ساعتینی، ماشاءاللہ، گڈ and ساعتن۔ گڈ، شاکرتن، شاکرتینی، شاکراتن۔ گڈ جاب، ایکسیلنٹ اسرا، بہت اچھا ماشاءاللہ۔ اب آپ دیکھیں ان کے بھی
ہم جلدی سے جواب چیک کر لیتے ہیں اور آپ لوگ بتائیں گے ان دونوں اسٹوڈنٹس کے آنسرز کریکٹ تھے. مسلمن، مسلمینی، مسلمینا، صادقن، صادقینی، صادقینا، ساعتن، ساعتینی، ساعاتن، شاکرتن، شاکرتینی، شاکراتن. ماشاء اللہ، گڈ. چلیں اب کچھ مکس ایگزامپلز ہے، تھوڑی سی زیادہ پریکٹس ہے. اس میں نا آپ نے ایک تو یہ بتانا ہے کہ اس کا مذکر کیا ہوگا اور پھر تثنیہ آپ نے مؤنث کا بتانا ہے صرف. ٹھیک ہے جی فرخندہ؟ پہلی دو ایگزامپلز. پہلے آپ صالحتن و مومنتن کا مذکر بھی بتائیں. صالحتن کا صالح گڈ اور مومنتن کا مومن. گڈ. اب جو ہے اس کا مؤنث کا تثنیہ اور جمع بنائیں. صالحتن و مومنتن. صالحتن، صالحتین، صالحاتون. گڈ. نہیں بس صالحاتن ہے. جی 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 مونس ہے. صالحہ ہا اینڈ ٹیک لمبی ہو کے تن ہو جائے گا. ہاں بالکل شاباش. اور مومنتن کا کیا ہوگا؟ مومنتینی اور مومناتن. گڈ ماشاءاللہ، گڈ جاب فرخندہ، بہت اچھے. پتہ نہیں اس کی آنسر شیٹ نہیں ہے تو ہم آپ لوگ ویسے بھی آپ نے سن کے بھی چیک کر لیا ہوگا نا. ان کے آنسرز کریکٹ ہیں فرخندہ کے سارے؟ چلیں ماشاءاللہ، گڈ. جی اقصیٰ آپ نیکسٹ ایگزامپلس کریں. پہلے آپ ان دونوں کہ مجھے بتائیں کہ مذکر کیا ہے، پھر ان دونوں کا تثنیہ اور جمع بنائیں. جی میری آواز آ رہی؟ جی جی. آ رہی. اچھا، مسلمتن کا مذکر بنے گا مسلم، مسلم مسلم. ہاں مسلمان. جو اس کا اعراب ہوگا نا وہی پھر اس کی مذکر کا بھی ہوگا. ٹھیک ہے. اور اور تسنیہ شاکرہ، بنے ہاں شاکرتو کا مذکر پہلے شاکرہ. جی شاکرتو کا مذکر بنے گا شاکرہ، شاکرہ، شاکرو. شاکرو، سوری، ٹھیک ہے شاباش، کوئی بات نہیں. شاکرو. چلے اب ان کا تثنیہ اور جمع بنائیں. مسلمتن کا بنائیں پہلے. مسلمتن کا بنے گا مسلمتینی گڈ. اینڈ مسلمتینا. No, چلو. مسلماتن. شاباش. Sorry, I got confused. کوئی بات. مسلماتن. گڈ. کیونکہ وہ وربلی باز ہو جاتی کنفیوژن، کوئی مسئلہ نہیں. شاکرتو کا بنائیے. تو شاکرتو کا بنے گا شاکرتانی گڈ اینڈ شاکراتن. ماشاءاللہ، گڈ جاب، ایکسیلنٹ. بس یہ کہ شاکرتو ہوگا نا، جو واحد میں ہوگی نا حرکت، اگر واحد میں ایک دمہ ہے تو پھر جمع بھی ایک دمہ ہوگا. آپ اس کی جمع بنائیں گے شاکراتو. لیکن اگر واحد میں دو تنوین ہے تو پھر جمع میں بھی تنوین لگائے گی، مسلماتن ہوگی. باقی ماشاءاللہ پرفیکٹ، بہت اچھے اقصیٰ، گڈ جاب. چلیں اسماء آپ نیکسٹ ایگزامپلس کریں. پہلے آپ ان دونوں کا واحد بتائیں. جی صائمتا کا صائمہ. گڈ. یہ مجھے نیچے والا صابرتی ہے. اوکے ہاں صابر، صابر. اس کا صابرہ ہے مذکر. صابر، صابرن ہوگا نا. اچھا صابرن، یس. صابر. اوکے اس کا تسنیہ صابرت، صابرتانی ہوگا. گڈ. اور صابرات جمع. دوبارہ ایک دفعہ دوبارہ دیکھ لیں. اعراب پہچانے اس کا کیا ہے؟ صابرتی کا یس صابراتی. نہیں، اس کا تسنیہ کیا ہوگا؟ تسنیہ تان ہوگا یا تینی ہوگا؟ صابرتینی ہوگا. شاباش، اور بالکل وہ صابراتی. گڈ. اور صائمت، صائمتانی، نہیں یہ بھی صائمتینی ہے. اور ہاں. اس کا صائمات، صائماتین، صائماتی. دوبارہ سے ایک دفعہ بتا دیں. صائمتا، صائمتا کا تسنیہ ہے صائمتینی اور اس کا جمع ہے صائمات، صائماتی. گڈ. صابرہ اس کا بھی ایک دفعہ دوبارہ بتا دیں. چلیں کوئی بات نہیں. صابرہ تی کا ہوگا صابرہ. صابر، یہ تا ہٹا دینا تو یہ واحد اس کا سوری مذکر بن جائے گا. ٹھیک ہے. اور صائمہ کا اس کا تا ہٹا دیں تو صائمہ بس اس کا
مذکر بن جائے گا. چلیے مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس، الحمدللہ آپ نے مزید ریویژن کر لی، تو انشاءاللہ نیکسٹ ویک پھر ہم اپنی جمع مکسر کا لیسن سٹارٹ کر لیں گے اور اس رول کو سیکھیں گے. ٹھیک ہے جی ہاں. آپ دیکھیں نا اس کا جیسے او ہاں اچھا نہیں آپ صحیح کہہ رہی ہیں، یس صابری ہوگا، یہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا، بارک اللہ فیک. یس اگر یہ ہمارا مجرور ہے تو اس کا مذکر بھی مجرور ہوگا. میں نے ادھر دھیان نہیں دیا. بارک اللہ فیکم، ماشاءاللہ. دیکھا کتنے آپ اسمارٹ اسٹوڈنٹس ہو گئے. اب دیکھیں جیسے مومنتن ہے نا تو اس کا ہوگا مومنن، اور اسی طرح اگر صابرتی ہے تو یہ ہوگا صابری. نہیں ٹھیک ہے، آپ نے صحیح کیا. چلیں بارک اللہ فیکم مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس. انشاءاللہ آپ لوگ ایکٹیویٹی شیٹ کریں گے نا تو ساری کنفیوژن دور ہو جائے گی، اور ایکٹیویٹی شیٹ میں بھی انہی ساری ایگزامپلس کی بہت زیادہ پریکٹس ہے. چلیں جزاکم اللہ خیرا کثیرا، بارک اللہ فیکم، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ تکبیرات سنیے اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ آپ کا نیکسٹ سیشن.